یا ایھا الناس، اے لوگو، ان وعد اللہ حق، دیکھو اللہ کا وعدہ سچا ہے، یعنی قیامت آ کے رہے گی پیغمبروں کے ذریعے جو تم سے وعدہ کیا گیا کہ تمہیں قیامت والے دن اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، یہ کوئی ڈھکوسلا نہیں، یہ بالکل ایک یونیورسل ٹروتھ اور سچائی ہے، قیامت آ کر رہے گی. فلا تغرنکم الحیات الدنیا، تو دیکھنا تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے. یعنی یہ دنیا کی زندگی واقعی اتنی مزین کی گئی ہے کہ بڑے سے بڑا دیندار آدمی بھی دھوکے کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے دین کے نام کے اوپر. آپ دیکھ لیں کتنے دیندار لوگ ہیں جنہوں نے دین کے ذریعے اپنی جائیدادیں بنائی ہوئی ہیں دین بیچ کے، اور ویسے اگر آپ ان سے پوچھیں تو کہتے ہیں جی ہم تو دین کی خدمت کر رہے ہیں. یہ کون سی خدمت ہے؟ یہ اگر خدمت کرانی ہو تو ہر بندہ تیار ہے، جو بےچارا صبح سے لے کے شام تک مزدوری کرتا ہے وہ بھی کہے میں بھی داڑھی بڑھا کے تو چار صورتیں میں بھی یاد کر کے مسلے پہ چڑھ جاتا ہوں، مجھ سے آپ دین کا کام لے لیں، میں اتنی ذلت کیوں کاٹ رہا ہوں، میں بھی نذرانے وصول کرنا شروع کر دیتا ہوں، یہ تو بڑا آسان کام ہے. تو دین کی خدمت ہوگی تو پھر اخلاص کے ساتھ بغیر کسی لالچ کے. البتہ سبسسٹنس لیول کے اوپر جو لوگ دین کا کام کر رہے ہیں، انہوں نے اپنی زندگی دین کے لیے وقف کی ہوئی ہے، ان کی گزر بسر کے لیے ان کا ایسا وظیفہ مقرر کرنا کہ وہ اپنے بال بچوں کے معاملات لے کر چلیں، یہ بالکل جائز ہے، میرے اس کے اوپر کلپس ریکارڈڈ ہیں. لیکن ان بنیادوں کے اوپر جائیدادیں بنانا، بینک بیلنسز اکٹھے کرنا اور لگژریس لائف گزارنا، یہ خالصتاً حرام ہے، جو کچھ ہماری اکثر علماء کر رہے ہیں. یعنی جب تک انہوں نے یہ سلسلہ شروع نہیں کیا ہوتا تو وہ سائیکلوں پہ سفر کر رہے ہوتے ہیں، سادہ زندگی ہوتی ہے، اور جب یہ معاملات شروع کرتے ہیں تو پھر ہوائی جہازوں پہ سفر کرتے ہیں، پھر لاہور سے پنڈی آنے کے لیے بھی وہ موٹر وے یا ریل کار استعمال نہیں کرتے، جہاز پہ آتے ہیں. تو یہ سادگی تو نہ ہوئی. سبسسٹنس لیول کے اوپر دین سے لیا جائے، اور پھر آپ ان کی گاڑیاں دیکھ لیں، بنگلے دیکھ لیں، جو باڈی گارڈ رکھے ہوئے وہ آپ دیکھ لیں، اور پھر ساتھ ان کے جو ساتھ والے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی اللہ انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہوتا ہے نہ کوئی غم ہوتا ہے. بھئی اگر آپ کے ان اولیاء کو خوف اور غم نہیں ہے تو انہوں نے 10-10 باڈی گارڈ کیوں رکھے ہوئے اپنے ساتھ؟ پھر ولی ہونے کا ثبوت دے نا. نہیں. اور حالانکہ بیسیکلی یہ لوگ دنیا کے فطرے کے اندر مبتلا ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان فطروں سے محفوظ فرمائے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور دیکھنا ایک تو چیز بتائی گئی کہ دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، اور تمہیں کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے وہ بڑا فریبی. کون؟ شیطان. ان الشیطان لکم عدو، بے شک شیطان تو ہے تمہارا دشمن. فاتخذوہ عدوا، تم بھی اسے دشمن سمجھو، یاریاں نہ لگاؤ اس کے ساتھ. وہ ظاہر ہے کہ دین کے نام کے اوپر دھوکا دے کے تم سے غلط کام کروا لے گا، طول عمل کے ذریعے کہ ابھی تو بڑی زندگی پڑی ہے، انشاءاللہ تعالی میں بس میری بچیاں دے ہاتھ پیلے ہو جان پھر تو میں مسجد ہی بیٹھا رہنا. ظاہر ہے منہ پھر بیوی بچیاں دے ویسے ہی ٹھوڈے مار کے گھروں باہر کاٹ دینا تو مسجد ہی بیٹھا رہنا. ظاہر ہے جب آپ بالکل فارغ ہو جائیں گے بڑھاپے میں پھر تو آپ نے واقعی مسجد میں جا کے بیٹھنا ہے، اور مسجد میں جو بچے آئے ہوئے ہیں ان کو جا کے تنگ کرنا ہے. اپنے بچے مسجد میں نہیں آتے، جو لوگوں کے آئے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بدتمیزی کرنی ہے، ان کو ڈانٹ رہے ہیں. تو پھر تو یہ کچھ کرنا ہے میرے بھائی جب آپ فارغ ہو جائیں گے تو. لیکن لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم کبھی بھی نیکی کے اعلیٰ ترین درجے کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اپنی سب سے پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں قربان نہ کر دو. اور انسان کی سب سے پسندیدہ چیز اس کی جوانی ہے. در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، جوانی میں اللہ کا راستہ اختیار کرنا یہ تو پیغمبروں کا شیوا ہے، بڑھاپے میں تو شیر بھی شکار کرنا چھوڑ دیتا ہے. تو دیکھنا شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، اور بے شک کھلا دشمن ہے، اسے تم دشمن سمجھو. انما یدعو حزبہ، وہ تو اپنی پارٹی کو جو اس کے پیچھے چلتے ہیں ان کو بلاتا ہے. لیکونوا من اصحاب السعیر، تاکہ سب کے سب لوگ دوزخ والوں میں شامل ہو جائیں. وہ چاہتا ہے کہ میں کلا دوزخ ہی نہ جاواں، نال لے کے مرا، ہم تو ڈوبے ہیں سنم تمہیں بھی لے ڈوبیں گے. یہ شیطان کے حوالے سے میں نے بڑی ڈیٹیل میں 2.25 گھنٹے کے اندر ایک لیکچر ریکارڈ کروایا، مسئلہ نمبر 79، اللہ، انسان اور شیطان. اس میں شیطان اور انسان اور قصہ آدم اور ابلیس کے حوالے سے جتنی بھی قرآن حکیم میں ریفرنسز تھے وہ میں نے ایک جگہ ڈسکس کیے ہیں، مسئلہ نمبر 79. آپ یوٹیوب پہ بھی جا کے لکھیں 79 مسئلہ، MAS اپوسٹروفی والا کاما ALAH، تو وہ یوٹیوب کے اوپر آپ کو وہ انشاءاللہ
کھل جائے گا وہ لیکچر. اللہ انسان اور شیطان یہی تو ایک ٹرائنگل ہے, یعنی اللہ تک پہنچنے کے لیے انسان اور شیطان کی جنگ ہے آپس میں. اب اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر کرم فرماتے ہوئے اپنے پیغمبروں کا سلسلہ, اپنی کتابوں کا سلسلہ شروع کیا تاکہ لوگوں کو حق بات پتہ چل جائے. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے, اس کی طرف سے پیغمبروں کا آنا علیہم السلام اور کتابوں کا نزول. الذین کفروا لہم عذاب شدید, جو لوگ کفر کرتے ہیں اور کفر کو اختیار کرتے ہیں, چاہے وہ عقیدے میں کافر ہوں چاہے وہ عمل میں. مسلمانوں کی اکثریت عقیدے میں مسلمان ہے لیکن عمل میں کافر ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے جس کہ اس بندے کے اسلام اور کفر, ایمان اور شرک کے درمیان جو فرق ہے وہ نماز ہے. بہرحال پاکستان میں 2% بھی لوگ ایسے نہیں ہوں گے جو نماز 5 وقت پڑھتے ہوں, 2% بھی نہیں ہوں گے. اب وہ قانوناً مسلمان ہے قانوناً, لیکن کتاب و سنت کی روح سے وہ عملاً کافر ہے. لہذا قرآن پاک میں جب یہ کافروں کے بارے میں آیات آتی ہیں تو یہ نہ سمجھیں اس سے مراد کوئی ٹرمپ ہے یا بش ہے یا فرعون ہے. اس سے مراد ہر وہ کافر ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی ماننے سے انکار کیا. اللہ کو ماننا بھی اور اللہ کی ماننا بھی ضروری ہے. مسلمانوں کی اکثریت صرف اللہ کو مان رہی ہے, اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نہیں مان رہی, تو عملاً تو کافر ہے. مسئلہ نمبر 146 میں میں نے یہ چیز ڈسکشن کی تھی عملی کافر اور اعتقادی کافر کے حوالے سے. الذین کفروا لہم عذاب شدید, جو لوگ انکار کرنے والے ہیں, بات ماننے والے نہیں ہیں, کفر اختیار کرنے والے ہیں, چاہے مسلمانوں میں سے ہوں یا کافروں میں سے, ان کے لیے ہے سخت عذاب. والذین آمنوا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, انہوں نے نیک اعمال کیے, لہم مغفرۃ واجر کبیر, ان کے لیے ہے مغفرت اور بہت ہی بڑا اجر. افمن زین لہ سوء عمله فرآہ حسنا, اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس شخص کے لیے اس کا برا عمل ہی سجا کر رکھ دیا گیا ہو اور وہ اس کو اپنے برے عمل کو ہی اچھا سمجھ رہا ہو, تو ایسے شخص کے لیے آپ کیوں غم کھاتے ہیں؟ یعنی جب کوئی شخص برائی میں ہی اچھائی کو تلاش کرنا شروع کرتے اور وہ یہ سمجھے میں یہ جو کام کر رہا ہوں یہ نیکی کا کام کر رہا ہوں, میں اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہوں, تو اس کا تو پھر کوئی علاج نہیں ہے, چاہے وہ مسلمان ہے یا کافر ہے. آپ مسلمانوں میں بھی دیکھیں کئی ایک ایسے اعمال ہیں جو خالصتاً نیکی کے جذبے کے ساتھ کیے جا رہے ہوتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ جی بلے شاہ نے جی ناچ کے مرشد بنایا سی. آپ ان سے پوچھیں یہ ناچنا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے؟ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمایا؟ لیکن ہم کبھی سوچتے نہیں ہیں کہ ہمیں کون سا دین انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے اندر انجیکٹ کیا گیا ہے جس دین کا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. ہاں ناچنے گانے والوں کے ساتھ ضرور تعلق ہے. اب وہ اپنے یہ کام سارے کر رہے ہوتے ہیں. آپ دیکھ لیں اکثر مزارات کے اوپر وہ انہوں نے کنگن پہنے ہوئے ہیں اور عجیب عورتوں والے لباس پہنے ہوئے ہیں اور ناچ رہے ہوتے ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم اس کے ذریعے اللہ کو خوش کر رہے ہیں ان برے اعمال کے ذریعے. وہ ان کی نظروں میں شیطان نے سنوار دیے برے اعمال. اور دوسری طرف علماء کا حال یہ ہے کہ ان کو روکنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اور منافقت ایسی ہے علماء کی طرف سے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم تو ان کو غلط کہتے ہیں. آپ تمام مقاتب فکر کے علماء سے بات کریں, وہ کہیں گے جی ہم تو نہیں مانتے, جو کچھ مزارات کے اوپر ہو رہا ہے بالکل غلط ہو رہا ہے, ہم تو مانتے ہی نہیں اس کو. لیکن اگر ان سے کہیں کہ انہی مزاروں پہ آ کے اگر کوئی شخص آپ کے یہ جو مزار کے اندر بزرگ دفن ہیں ان کو گالیاں نکالنا شروع کر دے تو آپ کیا ان کو روکیں گے؟ کہیں گے ہاں جی روکیں گے. تو ان کو کہیں جو اللہ کو گالیاں نکال رہا ہے مزاروں کے اوپر ان کو آپ کیوں نہیں روکتے؟ سورہ مریم میں آیا نا کہ جو لوگ شرک کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو اتنی بڑی گالی دیتے ہیں کہ قریب ہے آسمان پھٹ پڑے, پہاڑ شک ہو جائیں اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں, زمین شک ہو جائے. ان داؤ للرحمن ولدا, کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا تجویز کیا. یہ تو ایک سپیسیفک شرک ہے نا, اس کے علاوہ بھی شرک کی جتنی اقسام ہیں, چاہے قبروں پہ سجدہ کرنے کی شکل میں ہو یا اور معاملات کے اندر ہو کسی بھی فارم میں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر زمین و آسمان کے احساسات ہوتے تو پھٹ پڑتے ان پہ. تو ہمارے دل میں اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمیت
وہ بہت کم ہے. ہاں اپنے فرقوں کے بزرگوں کی، اپنے فرقوں کے علماء کی حمیت زیادہ ہے، اسی لیے تو ان کے خلاف ہم بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور اللہ اور اس کے رسول عز و جل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا مذاق اڑایا جاتا رہے. ہم کہتے ہیں جی دیکھیں جی ہم تو غلط کہتے ہیں جی، یہ تمہارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، جو کچھ کر رہے ہیں خود بھگتیں گے. لیکن میں نے بتایا کہ انہی مزارات پہ ناچ گانا سجدوں کی بجائے اگر ان بزرگوں کو برا کہنا شروع کر دے گا پھر یہ سارے پہنچ جائیں گے. اس وقت بھی ان کو چاہیے نہیں، بزرگ خود پوچھ لیں گے ہمیں کیا ضرورت ہے، اس وقت یہ نہیں کہیں گے. تو اس کو پتہ چل گیا آپ کو کہ ان کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کم ہے. عز و جل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ان بزرگوں کے ساتھ ایفیلیشن زیادہ ہے جو انہوں نے، جن کو اللہ اور اس کے رسول سے بڑھ کر درجہ دیا ہے. جو قرآن میں اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، یہود و نصارہ میں بھی یہ خرابی آ گئی تھی کہ انہوں نے اپنے علماء اور اپنے بزرگوں کو اللہ کے مقابلے پہ اپنا رب مان لیا ہوا تھا، ولیعوذ باللہ تعالی. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے نبی ان پر غم نہ کھائیں کہ جن کے برے اعمال ان کی نظر میں سنوار دیے گئے ہیں. فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ، بے شک اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. ایک ترجمہ تو یہ ہے، اور ایک ترجمہ اس کا یہ ہے کہ فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ، بے شک اللہ گمراہ کرتا ہے، مَن يَشَاءُ، اس کو جو چاہتا ہے کہ گمراہ ہو. وَيَهْدِي، اور اللہ ہدایت دیتا ہے، مَن يَشَاءُ، جو چاہتا ہے کہ اسے ہدایت دی جائے. یہ دونوں معنی بے اکبر درست ہیں عربی لنگوسٹک کے پوائنٹ آف ویو سے. پھر قرآن حکیم میں بھی آیا نا، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم ان کے لیے اپنے راستے کھول دیں گے. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے تو ہدایت کا راستہ واضح کر دیا ہے، تمہاری مرضی ہے چاہے ہدایت قبول کرو چاہے نہ کرو، شکر گزاری کی روش اختیار کرو چاہے نہ شکری کی. ہمارا کام تو حق بات پہنچانا تھا. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، تو اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اپنی جان کو مت ہلاک کر لیں ان کے غم میں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی رحمت للعالمین، رحمت والا دل آپ کا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، تو آپ تو کڑتے تھے کہ بھئی جو کچھ ان کے ساتھ ہونا ہے اس گمراہی کو قبول کرنے کی وجہ سے، وہ اللہ تعالیٰ نے تو اپنے نبی کو دکھا دیا ہوا تھا آخرت کا معاملہ. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو لوگ حق بات قبول نہیں کرتے تھے ان کے بارے میں پریشان رہتے تھے، اور یہ مضمون قرآن حکیم میں کئی جگہ آیا کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک مت کریں. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، اے نبی اپنے آپ کو ہلاک کر لو گے اس غم میں کہ لوگ اس قرآن کے اوپر ایمان نہیں لا رہے. آپ کا کام صرف وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، آپ کا کام صرف پہنچانا ہے منوانا نہیں ہے. پھر سورۃ البقرہ میں ہم آپ سے نہیں پوچھیں گے کہ لوگ دوزخ میں کیوں چلے گئے، کہ آپ کو پیغمبر بنا کے بھیجا تھا پھر بھی لوگ دوزخ میں چلے گئے، ہم نہیں پوچھیں گے. آپ کا کام صرف بات پہنچانا ہے. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، تو آپ کی جان مت گھل جائے ان پہ غم کرتے ہوئے. ان اللہ علیم بما يصنعون، بے شک اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں.